बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुराक डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ अब्दुल गनी काकड़। नाज़रीन, बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की जानिब से मासूम जो बलोच शहरी हैं उन पर हमलों का सिलसिला जारी है। पंजगूर के इलाके में इन्होंने एक मुकामी घर पर इन्होंने फिर हमला किया है दहशतगर्दों ने, और वहाँ पे दो दस्ती बम है वो भी फेंके गए और फायरिंग वगैरह भी की गई है। इस हमले में 3 जो अफराद हैं वो जाँ बहक हुए हैं, जबकि एक शख्स जो है वो ज़ख्मी हुआ है। ये मुकामी बलोच थे जिन पर ये हमला किया गया, और इस हमले के हवाले से अभी बाज़ाब्ता तौर पर तो कोई दहशतगर्दों का कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया है, लेकिन इस तरह के हमले से पहले भी ये लोग सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में करते रहे हैं। और जिस तरह हम हमेशा ये कहते रहे कि जो ये दहशतगर्द तंजीमें हैं ये अपने लोगों का इस्तेसाल कर रही हैं और मुकामी जो लोग हैं उन पर ये हमलावर हैं, तो ये उन्हीं हमलों का एक तसलसल है। और आप देखें कि मुकामी शहरियों के ख़िलाफ़ ये इस तरह की बर्बरियत का जब ये मुज़ाहरा करते हैं तो फिर रोना ये रोते हैं कि जी उनके ख़िलाफ़ रियासती इदारे कार्रवाइयाँ क्यों करते हैं। अब जब कानून की खिलाफ वर्जी होगी, मासूम लोगों के ख़िलाफ़ ये इस तरह के अपने अज़ाइम सामने लाएंगे, तो सिक्योरिटी एजेंसीज़ तो फिर ज़रूरी है कि कार्रवाई करें और जो मुतासरीन हैं उनको इंसाफ भी दिलाएं। अब इस हमले के बाद ज़ाहिर है कार्रवाई भी की जाएगी और जो लोग इसमें मुलविस होंगे उनकी गिरफ्तारी के लिए भरपूर जो इक़दाम है मुतल्लिका जो सिक्योरिटी काम है वो करेंगे। लेकिन इस तसलसल की वजह से क्या रुझान बलूचिस्तान में सामने आ रहा है, मुकामी लोग इस बर्बरियत को किस तरह देखते हैं और क्या असरात इसके जो है मुरतब होंगे, इस तरह के मुख्तलिफ दीगर इशूज़ भी हैं। इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हम आज के पॉडकास्ट में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं स्टूडियोज़ में बाबर यूसुफज़ई साहब, उनसे मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। बाबर साहब बहुत शुक्रिया। एक तो आप ये फरमाइएगा कि जिस तरह आप देख रहे हैं कि बलूचिस्तान के हालात जो हैं इनको बिगाड़ने के लिए मुसलसल कोशिशें हो रही हैं, और अब ये पंजगूर वाला जो वाक़या है, इस वाक़े के हवाले से भी मुख्तलिफ जो ख़दशात हैं सामने आए हैं और मुकामी जो शहरी हैं वो उनकी बर्बरियत का निशाना बने हैं। 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं, एक ज़ख्मी हैं। अब ये ज़ाहिर है अगर कोई जिम्मेदारी कबूल करेंगे तो फिर इनको डेथ स्क्वाड से ताबीर करेंगे कि ये डेथ स्क्वाड के लोग थे। तो अब आप क्या समझते हैं, मारने वाले डेथ स्क्वाड के लोग हैं या मरने वाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। जी बिल्कुल गनी काकड़ साहब, पंजगूर में एक बार फिर फितनतुल हिंदुस्तान ने जो है ना दरिंदगी दिखाई है और वहाँ पर जो है ना मेरे ख्याल में मासूम शहरियों को निशाना बनाया है, जिसमें जाहिद मोहम्मद हुसैन, जासिम वल्द नवाब जान और सैफुल्लाह वल्द हयात अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं और कुद्दूस वल्द मलंग शदीद ज़ख्मी हैं। देखें, ये आप जो मुझसे सवाल पूछ रहे हैं ये सवाल बिल्कुल वाज़ेह है कि मरने वाले कैसे डेड स्क्वाड हो सकता है। मारने वाले डेड स्क्वाड हैं और फितनतुल हिंदुस्तान के डेड स्क्वाड हैं और फितनतुल हिंदुस्तान की प्रॉक्सीज़ हैं। कल फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने बिल्कुल वाज़ेह कहा है बलूचिस्तान के हवाले से। नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका गए हुए थे वहाँ से उनसे मुलाकात करने के लिए, उनसे मिलने के लिए, तो उन्होंने बड़े क्लियर उन्होंने कहा है कि जो बलूचिस्तान की पेड प्रॉक्सीज़ हैं वो बलूचिस्तान का हालात ख़राब कर रही हैं, वो बलूचिस्तान के मासूम लोगों को निशाना बनाती हैं। मेरा ख्याल में कल जो ये पंजगूर पे इन्होंने दस्ती बम फेंका है और मासूम शहरियों को निशाना बनाया है, वो तो अपने घर में बैठे हुए थे। फितनतुल हिंदुस्तान के लोग खौफ फैलाने के लिए, दहशत फैलाने के लिए मासूम शहरियों को निशाना बनाते हैं, मासूम पाकिस्तानियों को निशाना बनाते हैं। जालिम हैं, दरिंदे हैं, कातिल हैं, हिंदुस्तान से पैसा लेकर हमारे मासूम लोगों का खून बहा रहे हैं, बलूचिस्तान का अमन ख़राब कर रहे हैं। 2025 में आप देखें कि इन्हीं दरिंदों ने, फितनतुल हिंदुस्तान के लोगों ने बलूचिस्तान में खौफ फैलाने की कोशिश की। बलूचिस्तान के लोगों को शनाख्त की बुनियाद पर इन्होंने कत्ल किया, सुबाइयत की बुनियाद पर, लिसानियत की बुनियाद में बलूचिस्तान में खून की होली खेली। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 2025 जब ख़त्म हो रहा था, अपने अख्ताम को पहुँच रहा था, तो ये तारीख़ गवाह रहेगी इस चीज़ की कि बलूचिस्तान के लोगों ने इनको मुस्तरद किया, फितनतुल हिंदुस्तान के नज़रिए को मुस्तरद किया, उनकी बातों को मुस्तरद किया, उन्हें बताया कि बलूचिस्तान के लोग तुम्हारे साथ नहीं है। 2026 एक नई उम्मीद के साथ शुरू हो चुका है। ये खौफ फैलाएंगे, दहशत फैलाएंगे, मासूम लोगों का कत्लेआम करेंगे, लेकिन इंशाअल्लाह हम सब मिलकर इनकी साजिश को नाकाम बनाएंगे, इनको भरपूर जवाब देंगे और अगर ये मासूम लोगों का खून बहाएंगे तो इन्हें इंशाअल्लाह भरपूर जवाब भी देंगे। अच्छा बाबर साहब, ये आपने बात की ना कि मकामी लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। अब ये जो हमारे सरहदी इलाके हैं, जो खासकर ईरानी सरहद से मुल्का इलाके हैं, जहाँ पे इस वक्त शोरिश भी बहुत है, चाहे पंजगूर है, तुरबत है, मुख्तलिफ दीगर इलाके हैं, इन इलाकों में वहाँ के जो मुकामी लोग हैं ज़ाहिर है उनके लिए रोज़गार के कुछ वसाइल कम हैं। तो अब लोगों का इन्हिसार सरहदी तिजारत पर है और फिर उनको वहाँ पे फैसिलिटेशन दी जाती है,
انتظامیہ کی جانب سے. لیکن یہ اس کو بھی کیش کرتے ہیں, اس کی آڑ میں بھی مقامی لوگوں کو یہ نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. کبھی وہ اسی رعایت کی بنیاد پر ذمہ کی جو گاڑیاں ہیں اس میں اسمگلنگ کی جاتی ہے, کبھی وہ اسلحہ وغیرہ اس میں ان کی ٹرانسپورٹیشن وغیرہ کرتے ہیں. کبھی یہ چیزیں سامنے آتی ہیں کہ جی دیگر چیزیں بھی اس میں جو ممنوع چیزیں ہیں جس کی پابندی ہے وہ ان کی اسمگلنگ پہ ملوث ہو جاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں یہ روزگار کے ذرائع بھی لوگوں سے چھین رہے ہیں, ان کو مار بھی رہے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ اپنی قوم کے خلاف اس طرح کی یہ کیوں اس طرح کی منفی عزائم رکھتے ہیں؟ یہ فتنۃ الہندوستان جو ہیں غنی کاکڑ صاحب, یہ بلوچ قوم کے سب سے بڑے دشمن ہیں. بلوچ قوم کے لیے فتنہ ہے, بلوچ قوم کا یہ معاشی استحصال کر رہے ہیں, ان کا جانی جو ہے نا استحصال کر رہے ہیں. سرحدی علاقوں میں آپ کو پتہ ہے بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے, اور ویری انفارچونیٹ جو ہمارے سرحدی علاقے ہیں وہاں پر کوئی انڈسٹری نہیں ہے, وہاں پر کوئی جو ہے نا روزگار نہیں ہے. ذریعہ معاش یہی ہے کہ آپ بارڈر کے اس پار سے کچھ چیزیں لاتے ہیں, وہ لا کر پاکستان میں لا کر بیچتے ہیں. لیکن یہ جو فتنۃ الہندوستان ہے, یہ جو دہشت گرد تنظیمیں, یہ اب ان کا جو ذریعہ معاش ہے اسے ختم کرنے کے لیے بارڈر کے پار سے جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں اسے اسمگلنگ کی شکل میں غیر ممنوعہ چیزیں لاتے ہیں, ہتھیار لاتے ہیں, بارود لاتے ہیں, یا پھر جو وہ تیل آ رہا ہوتا ہے اس کی مد میں یہ ان سے بھتہ لیتے ہیں, اپنا پیٹ بھرنے کے لیے اس مد میں یہ بھتہ لیتے ہیں. مقامی لوگ جو ہیں وہ بڑے کلیئر ہیں, وہ نہیں چاہتے کہ کسی غیر قانونی چیز کو لے کر آئیں یا کسی غیر قانونی چیز میں ملوث ہوں. کوئی ذریعہ معاش ہی نہیں ہے نا ان کا وہاں پر. حکومت وہاں پر جو ہے نا یہ جو بارڈر ٹریڈ ہے اس کو لیگلائز کر رہی ہے, بارڈر مارکیٹس بنا رہی ہے, پنجگور میں بھی, تربت میں بھی, چمن میں بھی. حکومت کی پوری یہ کوشش ہے کہ وہاں کے لوگوں کو روزگار ملے. لیکن دیکھیں کیونکہ پاکستان کی ایک پالیسی ہے, وہاں کے لوگوں کو ہم نے زیادہ کمپنسیٹ کرنا ہے. ریاست ماں ہوتی ہے اور ریاست نے ہمیشہ ماں ہونے کا ثبوت دیا ہے, ہم نے اپنے سرحدی علاقے کے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑنا ہے. لیکن یہ دہشت گرد ان کا ذریعہ معاش ان سے چھیننا چاہتے ہیں, انہیں غربت اور فاقوں پر لانا چاہتے ہیں. بلوچ قوم کے سب سے بڑے دشمن جو ہیں یہی دہشت گرد ہیں. آپ دیکھیں جب تک یہ فتنۃ الہندوستان کی تنظیمیں BLA BLF نہیں تھی, جو ہمارے سرحدی علاقے کے لوگ ہیں یہ خوشحال تھے, یہ اپنا روزگار کر رہے تھے, کاروبار کر رہے تھے, ایران سے یہ سامان لاتے تھے, افغانستان سے یہ سامان لاتے تھے, اس میں کوئی غیر ممنوع چیز نہیں ہوتی تھی, جس کی وجہ سے ان کے علاقوں میں ترقی بھی تھی, خوشحالی بھی تھی. جب سے یہ فتنۃ الہندوستان کی تنظیمیں سرحدی علاقوں میں گئی ہیں, سرحدی علاقوں میں جا کر انہوں نے اپنے پنجے گاڑے ہیں, آپ دیکھیں وہاں پر غربت کا ایک طوفان آیا ہے, لوگ وہاں پر بے روزگار ہو گئے. اس کی وجہ یہی ہے, یہ نہ وہاں پر کسی کو کاروبار کرنے دیتے ہیں, نہ روزگار کرنے دیتے ہیں, جائز ان سے روزگار چھین رہے ہیں, مظلومیت کا جو ان کا بیانیہ ہے اس کی آڑ میں پھر یہ غیر ملکی ایجنڈے پہ بھی تو کام کر رہے ہیں نا سر. مظلومیت کا تو ان کا کوئی میں سمجھتا ہوں کہ ایجنڈا ہے ہی نہیں ان کا. آپ جو بیانیہ کی بات کریں, مظلومیت نہیں, یہ دہشت گرد ہیں. اور مقامی لوگوں کو پتہ ہے, سرحدی علاقوں میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں. یہ بھتہ لے رہے تھے ان سے, زمبات کے ڈرائیوروں سے. ایک زمبات پر میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ 5-5 ہزار روپے لیتے تھے ایک زمبات ڈرائیور سے. وہ تیل لاتا تھا اپنے گھر کی روزی کے لیے, اس کو اس میں 5,000 روپے بچت ہوتی تھی, اس سے بھتے کے طور پہ لے لیتے تھے. تو یہ تو بلوچوں کے ساتھ کبھی بھی ہمدرد ہے ہی نہیں, یہ بلوچوں کے مخلص ہے ہی نہیں, یہ بلوچوں کے دشمن ہیں. بلوچ نسل کشی کرنے والے یہ ہیں. پنجگور میں بھی 3 بلوچوں کو جو مارا ہے وہ بلوچستان کے بلوچ تھے نا, بلوچ نسل کشی میں یہ ملوث ہیں, بلوچ معاشی استحصال میں یہ ملوث ہیں. یہ چلا رہے کہ جی سٹاپ بلوچ جینوسائیڈ, تو جینوسائیڈ کون لوگ کر رہے ہیں؟ سب سے زیادہ جینوسائیڈ تو BLA اور BLF کر رہی ہے. کل آپ اور میں بات کر رہے تھے, بلوچستان میں سب سے زیادہ صحافیوں کو جو قتل کیا ہے بلوچ صحافیوں کو BLA اور BLF نے کیا ہے. بلوچستان میں کل یہ پنجگور میں 3 بندوں کو مارے, انہوں نے ہی مارے. ہمارے اساتذہ کو, بلوچ ٹیچرز کو مارتے ہیں, ڈاکٹرز کو مارتے ہیں. ڈاکٹر شمس الدین کو دھمکی دی ہے, کس نے دی ہے؟ انہی بلوچ تنظیموں نے دی ہے, BLA نے دی ہے, BLF نے دی ہے. سب سے بڑی جو جینوسائیڈ ہے نسل کشی ہے وہ یہ BLA اور BLF ہی کر رہی ہے. اور پھر خواتین کو بھی ڈال کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. خواتین تو انہوں نے دیکھیں ایک ٹول بنا لیا ہے, ان کو پتہ ہے کہ جو ہے نا خواتین کو ہم نے استعمال کرنا ہے, خواتین سے خودکش کروانا ہے. جتنی بھی خواتین صحیح سلامت بچ گئی ہیں, پکڑی گئی ہیں, استعمال ہونے سے وہ بچ گئی ہیں, انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کس طریقے سے ان کی ذہن سازی کی جاتی تھی. شاعری کی انہوں نے کس طریقے سے ذہن سازی کی, سمیہ قلندرانی کی کس طریقے سے ذہن سازی کی. دہشت گرد تھی, اپنے انجام کو پہنچ گئی. لیکن یہ تو خواتین کو اس لیے ایز اے ٹول استعمال کرتے ہیں کیونکہ یہ خود لڑ نہیں سکتے. انہوں نے خود چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں, اپنے آپ کو یہ بہت غیرت مند کہتے ہیں, لیکن سب سے بڑے بغیرت یہی ہیں. اگر ان کے اندر غیرت ہوتی یہ خواتین اور بچوں کو استعمال نہیں کرتے, آ کر خود مقابلہ کرتے. لیکن یہ بزدل ہیں اور یہ بھارت ان کو پیسہ دے رہے ہیں اور اس کی ایما پر اچھلتے ہیں, اس کے علاوہ ان کی کوئی حیثیت اور بہت شکریہ بابر صاحب. ناظرین, آج آپ نے گفتگو سنی بلوچستان میں صوبے کے مختلف علاقوں میں مقامی لوگوں کے خلاف دہشت گرد تنظیموں کے جو منفی عزائم ہیں اس سے کس طرح مقامی لوگ متاثر ہو رہے ہیں اور کس طرح بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے دہشت گردوں کی جانب سے مقامی لوگوں کو, اور ان کے خلاف عوامی جو رائے ہے وہ کس طرح بدل رہی ہے. اس پر آج ہم نے گفتگو کی. انشاءاللہ اگلے پوڈ کاسٹ میں کسی دوسرے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضری دیں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.